radio. We're going to reach everywhere. The story's out there. अमेरिका एक ऐसा मुल्क जहां दुनिया के हर खित्ते से आए हुए लोग आपको जिंदगी गुजारते नजर आएंगे। अमेरिका में लाखों पाकिस्तानी भी बतौर अमरीकी शहरी जिंदगी बसर कर रहे हैं और मुख्तलिफ शोबों से मुंसलिक हैं। इनमें से एक हैं डॉक्टर रशीद छोटानी, जो 20 साल पहले अमेरिका तालीम हासिल करने आए थे और यहाँ की जिंदगी, मयार तालीम और लोगों की इनफरादियत को देखकर एक ऐसे शोबे से मुंसलिक हो गए जिसके जरिए वॉशिंगटन में रहते हुए वो सारी दुनिया के लोगों को फायदा पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं इस तरह नहीं देखता कि ये सफ़ेद है या ये काला है या ये पीला है। मैं उन्हें देखता हूँ जिस तरह वो है। मैं उन्हें इस तरह नहीं देखता कि वो किसी दूसरी दुनिया की मखलूक है। मैं उन्हें उस तरह देखता हूँ जैसे वो इंसान है, और जब मैं उन्हें उस तरह देखता हूँ तो वो भी मुझे इसी तरह देखे। अगर वो एक अच्छा इंसान है तो वो मेरा दोस्त ज़रूर बनेगा, और वो अगर अच्छा इंसान है तो फिर मुझे उम्मीद है कि वो मुझे अपना दोस्त भी ज़रूर बनाएगा। डॉक्टर रशीद छोटानी पिछली 2 दिहाइयों से पब्लिक हेल्थ, बायो डिफेंस और मेडिसिन के शोबे से मुंसलिक हैं। इसके अलावा माइक्रोबायोलॉजी, इन्फेक्शियस डिजीजेस, ड्रग डेवलपमेंट और डिजास्टर मिटिगेशन और डिजास्टर रिस्पॉन्स और बायो इन्फॉर्मेटिक्स जैसे शोबों में भी महारत रखते हैं। इसके अलावा डॉक्टर छोटानी अमरीका में ताबकारी के असरात के हवाले से अमरीकी वजारत दिफा के मुशीर भी हैं और वबाई और कीमियाई बीमारियों के माहिर भी। मगर ये सब करने के बावजूद रशीद छोटानी समझते हैं कि अभी और बहुत कुछ करना बाकी है। जब आप बड़े हो रहे थे, यानी कि अपनी जो आई डोंट वांट टू से कि अभी आप कोई बुजुर्ग हैं, बट अपने यूथ के ज़माने में आपका ज़िंदगी का विजन क्या था? सबसे पहली चीज़ मेरे वाले साहब ने जब मुझसे पूछी कि क्या बनोगे बेटा बड़े होके, तो मैंने कहा अब्बा मैं आर्टिस्ट बनूंगा। कहा कि पाकिस्तान में तो जो है अगर तुम आर्टिस्ट बनोगे तो बहुत मुश्किल है, या तो फिर तुम बहुत अच्छे आर्टिस्ट बन जाओ या फिर कुछ और कर लो और आर्ट को एज अ हॉबी रखो। मैंने कहा ठीक है। फिर उसके बाद उन्होंने कुछ अर्से बाद पूछा कि बेटा अब क्या इरादा तुम्हारा बनने का? तो मैंने कहा कि मैं जो है सियासत में जाऊँगा। तो अब्बा कहने लगे बेटा ऐसा है कि सियासत में तुम जाओगे तो उसके लिए अगर तुम बहुत अच्छे सियासतदान होंगे और अच्छी चीज़ें करना चाहोगे तो तुम्हारा एंड जो है वो ये होगा कि पाकिस्तान में कोई तुम्हें मार देगा। डॉक्टर रशीद छोटानी के वालिद भी एक डॉक्टर थे और एक लंबे अरसे तक कराची के सीमेंट हॉस्पिटल से मुंसलिक रहे, जो अब खारादर जनरल हॉस्पिटल के नाम से जाना जाता है और पाकिस्तान के सबसे पुराने अस्पतालों में से एक है। डॉक्टर छोटानी के वालिद ही उनका रोल मॉडल हैं। तो अब्बा कहने लगे तुम ऐसा क्यों नहीं करते कि कोई हुनर हासिल कर लो। हुनर हासिल करने के बाद फिर तुम बेशक आर्टिस्ट बन जाओ या सियासत में चले जाओ, ये तुम्हें जो करना है करो, लेकिन कोई ऐसी चीज़ हो, तुम्हारे पास कोई ऐसी सनद हो जिसके बेसिस पे तुम अपने ख़ानदान का पेट पाल सको। लिटरली दैट्स व्हाट ही मेंट, कि उनका ख्याल रख सको कि कहीं पर भी दुनिया में तुम जाओ तो कोई ना कोई तुम काम कर सको जिससे तुम एक ईमानदारी से रोज़ी कमा सको। तो उस वजह से मैं अपने प्रोफेशन में अल्टीमेटली मेडिसिन में गया और पब्लिक हेल्थ में गया, फिर उसके बाद बायोमेडिकल इंफॉर्मेटिक्स में चला गया, फिर उसके बाद केमिकल बायोलॉजिकल डिफेंस के अंदर चला गया यूएस के। स्कूल के ज़माने में उनकी ख्वाहिश थी कि वो कोई तख्लीकी काम करें, मगर ज़िंदगी और उनके वालिद की रहनुमाई उन्हें एक और शोबे की जानिब ले गई। आपके ख्याल में जो शोबा आपने चुना है वो एक्स्ट्रा चैलेंजिंग नहीं है? जो मैंने शोबा चुना था मेडिसिन का वो ये था कि मैं लोगों का इलाज करूंगा, लोगों की देखूंगा कि उनकी तकलीफ़ों को दूर करूंगा। लेकिन अल्टीमेटली ये हुआ कि मैं मूव करते करते उस लेवल पे आ गया कि एक कम्यूनल लेवल के ऊपर, मजमूई सोसाइटी के लेवल पे मैंने लोगों को देखना शुरू किया कि उन तमाम लोगों को किस तरह मैं उनकी मदद कर सकता हूँ कि एक पूरी कम्यूनिटी सेहतमंद रहे। सितंबर 2001 से लेकर अब तक मगरिब में एक सवाल बार बार सुनने को मिलता है, और वो ये कि क्या इंतहा पसंद बेगुनाह लोगों पर किसी किस्म के कीमियाई हथियार इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर ऐसा मुमकिन है तो वो कौन सी तदाबीर हैं जिनकी मदद से मासूम जानें बचाई जा सकती हैं। एक वक्त ऐसा आया कि जो अमेरिका में एक बड़ी प्रॉब्लम थी कि डर था कि कोई बायोलॉजिकल अटैक करेगा या केमिकल अटैक कर देगा यूनाइटेड स्टेट्स में। तो उस वक्त मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिली, चूँकि मैं
پڑھ چکا تھا یہ تمام چیزیں. مجھے ایک اپرچونٹی ملی کہ میں جو ہے کچھ ایسی انٹرونشنز، میڈیکل انٹرونشنز پہ کام کروں جس کی وجہ سے اگر کوئی اٹیک ہو تو وہ اٹیک ناکامیاب ہو. تو یہ کہ ہیومن لائف، جو زندگی جو ہے وہ ہم محفوظ رکھ سکیں. ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے رشید چھوٹانی کے لیے زندگی کی قیمت اور اہمیت بہت زیادہ ہے، چاہے وہ زندگی کسی کی بھی ہو. میری نظر میں زندگی قیمت، چاہے وہ زندگی ایک مسلمان کی ہو، چاہے وہ ہندو کی ہو، چاہے یہودی کی ہو، چاہے کرسچن کی ہو، چاہے کسی بھی مذہب کی ہو، چاہے کسی غیر مذہب کی ہو، جو مذہب میں یقین ہی نہ رکھتا ہو، زندگی جو ہے اس کی قیمت بہت زیادہ ہے. اور پیشہ جو میں نے چنا ہے میڈیسن کا، اس میں یہ دیکھا نہیں جاتا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں اور کس فرقے سے آپ کا تعلق ہے. آپ کا کام ہوتا ہے زندگی بچانا. تو بیسکلی دیٹ از دا چیلنج دیٹ آئی ہیو ان فرنٹ آف می ٹو سیو لائفس. اور جو ہے زندگی بچانے کا یہ چیلنج جو ہے مجھے آج تک جو کرنے پہ مجبور کر رہا ہے اور جو ہمت دے رہا ہے وہ وہی مقصد ہے. میری خوش قسمتی یہ رہی کہ میرے کچھ مینٹرز امریکہ میں ایسے تھے جو مجھے بہت اچھی طرح گائیڈ کرتے رہے. کراچی سے تعلق رکھنے والے پاکستانی امریکن ڈاکٹر رشید چھوٹانی کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے پیشے کے ذریعے پاکستان اور امریکہ کے عوام کو قریب لانے میں ایک کردار ادا کر سکیں. آپ ایک طرح سے ایک برج بلڈنگ کا کام بھی کر رہے ہیں اپنے پروفیشن میں. جو اسٹیریو ٹائپ ہے، جب لوگ کسی کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی یہ ہسپینک ہے تو یہ ایسا ہوگا، یا یہ کالا ہے تو ایسا ہوگا، یا افریقن ہے تو ایسا ہوگا، یہ مسلمان ہے تو ایسا ہوگا، دیٹ اسٹیریو ٹائپ ہیز ٹو بی بروکن. اس کو کسی نہ کسی طرح ختم کرنا ہے. جو ہمارا اسٹیریو ٹائپ اس وقت بن گیا ہے مسلمان ہونے کے ناطے سے اور پاکستانی ہونے کے ناطے سے، وہ یہ کہ ہم وائلنس کے اوپر بڑا ڈپینڈنٹ ہیں. تو اس اسٹیریو ٹائپ کو توڑنے کے لیے کچھ لوگوں کو، اور میری طرح کے کئی اور لوگ ہیں جو امریکہ میں اس قسم کے کام کر رہے ہیں کہ جو اکثر لوگ سوچتے نہیں کہ ہم جیسے لوگ کر رہے ہوں گے. ایک وقت آپ آتا ہے جب وہ ٹرسٹ آپ بنا لیتے ہیں، اور وہ صرف اس طرح بناتے ہیں آپ کہ آپ نے کوئی ایسے کام کیے ہوتے ہیں جو واضح طور پہ یہ ثابت کر سکیں کہ آپ کا مقصد یہ تمام کام کرنے کا زندگیاں بچانا ہے اور زندگی کو اچھا بنانا ہے، چونکہ ہم بھی یہیں پر رہ رہے ہیں. کیونکہ ڈاکٹر چھوٹانی اور ان کے خاندان کو پاکستان چھوڑے ایک لمبا عرصہ ہو چکا ہے، اسی لیے یہ کہتے ہیں کہ اب امریکہ ان کا دوسرا گھر بن چکا ہے، اور پاکستان اور امریکہ کے بیچ جو کچھ بھی ہوتا ہے اس سے ان کا اور ان کے خاندان کا ایک براہ راست تعلق ہے. میرے بچے تو امریکہ میں رہتے ہیں. اب اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم پاکستان چلے جائیں گے، لیکن کوئی جاتا ہے. اب زندگی یہیں پر ہے، یہی گھر ہے ہمارا. اس گھر کو خوبصورت بنانا اتنا ہی ہمارا کام ہے جتنا کہ جو یہاں پہ پیدا ہوا تھا، جس کو ہم کہتے ہیں امریکن. ہم کہتے ہیں ہم سب کو امریکن کہتے ہیں. جو رہتا ہے آئی ایم فرسٹ این امریکن because I have adopted this country to be my nation now. Yes, I have Pakistani blood in me. I am a Muslim, but above and beyond, from a country's perspective, I consider myself an American. And I hope that جو تمام لوگ جن سے جو لوگ امریکہ میں رہتے ہیں وہ اپنے آپ کو امریکن سمجھیں. کیونکہ وہ مسئلہ یہ ہو جاتا ہے کہ جب ہم محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں یار دیکھو امریکنس نے یہ کیا، تو میں ان سے کہتا ہوں یار آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکنس نے یہ کیا، تو آپ کیا ہیں؟ پاسپورٹ کون سا ہے آپ کے پاس؟ باوجود اس کے کہ ڈاکٹر رشید چھوٹانی کا گھر اب امریکہ ہے، مگر بقول ان کے اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ وہ پاکستان کو بھول چکے ہیں. اگر ہم امریکن بن کے سوچتے ہیں تو اگر کوئی ناانصافی مسلمانوں کے ساتھ ہو رہی ہے یا پاکستانی امریکنز کے ساتھ ہو رہی ہے یا پاکستان کے ساتھ ہو رہی ہے، تو ایز امریکنز، ایز ٹیکس پیئرز وی کین اسٹینڈ اپ، اور ہم اس کے خلاف ایسے کام کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو لیگل طریقے سے ہم اس پرابلم کو اپروچ کر کے اس کو صحیح کر سکتے ہیں. زندگی میں صرف ذہین ہونا ہی کافی نہیں. ڈاکٹر چھوٹانی کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہر انسان کو ذہانت کے ساتھ ساتھ ایک ایسے مینٹور یا استاد کی ضرورت ہوتی ہے
جو ایک پیشہ ورانہ زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کی مدد کرتا ہے. میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ یہ اپرچونیٹیز مجھے ملی، چونکہ بہت ذہین لوگوں کی دنیا میں کمی نہیں ہے، لیکن بعض اوقات ذہین لوگوں کو وہ اپرچونیٹی نہیں ملتی یا وہ اپرچونیٹی مس کر جاتے ہیں. میری خوش قسمتی یہ رہی کہ میرے کچھ مینٹرز امریکہ میں ایسے تھے جو مجھے بہت اچھی طرح گائیڈ کرتے رہے. ان میں سے ایک مینٹر جو اب بھی مجھے گائیڈ کرتا ہے، اس کا نام ہے ڈاکٹر ڈی اے ہینڈرسن. ڈاکٹر ڈی اے ہینڈرسن ایک امریکی ڈاکٹر اور سائنسدان ہیں جنہوں نے امریکہ کا پہلا بایو ڈیفنس پروگرام تشکیل دیا تھا، اور جنہوں نے رشید چھٹانی کی امریکہ میں اس وقت مدد کی جب ڈاکٹر چھٹانی کے پاس نہ تو کوئی نوکری تھی اور نہ ہی کوئی رہنما. ڈی اے ہینڈرسن وہ شخص ہے کہ جس نے پوری دنیا سے ایک ہی بیماری آج تک دنیا سے ختم ہو سکی ہے، وہ ہے اسمال پاکس. اور ڈی اے ہینڈرسن واز دا گائے ریسپانسبل فار ایراڈیکیٹنگ اسمال پاکس فرام دس ورلڈ. اس کے بعد وہ اسکول آف پبلک ہیلتھ کا ڈین بھی رہ چکا ہے، اینڈ ملٹیپل ادر تھنگس. ہی واز دا گائے ہو ڈیولپ دا آفس آف ہوم لینڈ سیکورٹی وچ بیکیم دا ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ سیکورٹی ایٹ ون پوائنٹ. ہم نے امریکہ کے ایک اور شہر بالٹیمور میں ڈاکٹر ہینڈرسن سے ملاقات کی